ایک صدا بھی دیا کیا ہے
شير واقع مهدي مدرم جودری قاسم مرحوم مغفور انہا کی یاد کرنے ہوئے ہوں اللہ پاک انہا کی اپنی جوار رحمت جگہ عطا فرمان اور بالخصوص خطہ کوٹھوار نائک بہت بڑا نام جڑے اس دنیا فانی نو خیر آباد کہہ گئے راجا ابراہیم اسیر صاحب نمل والے اللہ پاک انہاں کی بھی اپنی جوار رحمت دی جگہ عطا فرمان اور انہاں دی قبر دی منزل آسان فرمان ایک شعر واپو بھی اے پڑھنے والے سے زیادہ تر بزمہ چ آواز کی تھی آکھیا نظر کر سا پھر اس کے بعد آخر تے کل میں نہ ویر دوستی تے پھر دو صاحب نے اجازت ساڑے بھائی اجمل صاحب انہاں دی محبت ہے جی قاضی قمر صاحب قاضی شاہد قاضی تنویر قاضی نصیر قاضی ناصر قاضی سمیر قاضی تبسم صاحب جناب چودھری گلوار صاحب شیر بہتا نے رانگیز دو سنی نظر بسم اللہ جی